أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أَفَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً ما لا يسمع إلا دعاء ورداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ البقرہ کی آیات ہیں اپنے بندوں کو ارشاد فرمایا ہے کہ اے لوگو کلو مما فی الارض کھاؤ جو چیزیں تمہارے لیے زمین میں ہیں حلالا طیبا حلال اور پاکیزہ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان اور نہ چلو تم شیطان کے راستوں پہ انہ لکم عدو مبین شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. انما یامرکم بالسوء والفحشاء وہ صرف تمہیں حکم کرتا ہے برائی کا اور بے حیائی کا. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ اور کہو تم ایسی باتیں اللہ پر جو نہیں جانتے ہو. اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ اس کی پیروی کرو جو اللہ نے اتارا ہے تو کہتی ہیں کہ ہم تو پیروی کرتے ہیں اس طریقے کی جس پر ہمارے آبا ہیں. اللہ نے فرمایا وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ کیا ان کے باپ دادا چاہے ایسے ہوں کہ نہ سمجھنے والے اور نہ ہدایت والے. اور کافروں کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کوئی چیختا ہو اور پکارتا ہو اس کو جو نہ سننے والا ہو آواز نہ سننے والا ہو مگر پکار اور آواز. سمن بکمن یہ بہرے ہیں بکمن گنگے ہیں اندھے ہیں فہم لا یعقلون اور نہیں ہیں عقل رکھنے والے. تو اب جب آپ نے سابقہ آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے بارے میں پڑھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو توحید کا سبق دیا کہ الہکم الہ واحد تمہارا الہ ایک ہے وہی الہ ہے وہی رحمان ہے وہی رحیم. اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دلائل کا ذکر فرمایا کہ الہ وہی ہے الوہیت اسی کو زیبا دیتی ہے کیونکہ جو کچھ آسمانوں میں ہے زمینوں میں ہے اختلاف لیل ہے نہار ہے یہ تمام چیزوں کا خالق مالک اور متصرف جو ہے اللہ ہے. تو لہذا الوہیت بھی اسی کو زیبا ہے اور عبادت بھی اسی کو زیبا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان دلائل کے بعد جب ان دلائل کا ذکر آپ نے پڑھ لیا قرآن مجید میں اور یہ بھی اشارہ فرما دیا کہ ہمارے ان دلائل کو وہی لوگ سمجھتے ہیں جو عقل رکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر دوسری وجہ بتائی مشرکوں کی کہ مشرک جو ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا اللہ کے سوا جو انہوں نے شریک بنا رکھے ہیں ان سے یہ اسی طرح محبت کرتے ہیں جیسے کہ اللہ سے محبت ہونی چاہیے. حالانکہ ایمان والوں کی تو صفت یہ ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ کہ ایمان والے جو ہیں وہ سب سے زیادہ محبت اپنے اللہ سے کرتے ہیں اور اس کی محبت کے مقابلے میں وہ ساری دنیا کی محبت کو ہیچ اور کم تر سمجھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے کافروں کے محال کا ذکر کیا کہ جب یہ ان کا حال اب تو یہ بڑی بڑی شرک اور بڑے بڑے کفر کے نعرے لگاتے ہیں اب تو میرے سوا انہوں نے ارباب و انداد بنا رکھے ہیں
اب تو انہوں نے میرے سوا اور آلیہ بنا رکھے ہیں، اب تو یہ میرے بجائے غیروں کو پکارتے ہیں اور ان کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے ہیں، اب یہ دکھ اور درد میں صرف مجھے نہیں پکارتے بلکہ میرے ساتھ اوروں کو بھی پکارتے ہیں، کوئی اللہ کے فرشتوں کو پکارتا ہے، کوئی جنات کو پکارتا ہے، کوئی انبیاء کو پکارتا ہے، کوئی اولیاء کو پکارتا ہے۔ فرمایا قیامت والے دن جب آئیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا، جب اللہ کا عذاب دیکھیں گے اس دن یہ سمجھ لیں گے کہ ان القوت للہ جمیعا، کہ تمام قوتوں کا مالک اللہ ہے اور کسی کے ہاتھ میں تو کچھ نہیں، سب کے سب اللہ کے محتاج ہیں۔ اور اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا کہ اس سے زیادہ پھر عالم یہ ہوگا کہ جن کو ان لوگوں نے اپنا خدا اور میرا شریک بنا رکھا تھا وہ بھی ان سے برات کا اظہار کر دیں گے، وہ کہیں گے مولا ہم نے تو ان کو کبھی نہیں کہا کہ ہماری عبادت کرو۔ اللہ کے انبیاء بھی انکار کر دیں گے کہ مولا ہم نے ان کو کبھی نہیں کہا کہ تم یا نبی اور ہمارے نعرے لگاؤ، ایک حدیث مبارک میں ہم نے کبھی ان کو حکم دیا ہو کہ اللہ کو بھی پکارو اور ہمیں بھی پکارو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم نے تو آپ کی توحید کی دعوت دی، ان ظالموں نے خود شرک گھڑا ہے، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ اللہ کے فرشتے بھی جواب دے دیں گے کہ سبحانکا، پاک ہے تیری ذات، ہم کیسے کہہ سکتے تھے ان کو، انت ولینا، تم ہی ہمارے ولی ہو، تم ہی ہمارے مولا ہو، تم ہی ہمارے مالک ہو، ہم نے ان کو کبھی نہیں کہا، یہ تو شیاطین کے کہنے پر چلتے رہے۔ اور اس کے بعد آخری انجام یہ ہوگا کہ ان سے شیطان بھی علیحدہ ہو جائے گا، شیطان بھی یہ کہے گا کہ اے مشرکو، قال الشیطان لما قضی الامر ان اللہ وعدکم وعد الحق، کہ اے لوگوں جو جب تم لوگوں سے جو اللہ نے وعدہ کیا تھا وہ سچا تھا اور جو میں نے وعدہ کیا وہ جھوٹا تھا، لیکن اب تم میرے اوپر کیوں سواری کرتے ہو، میرا کیا گناہ ہے، میرا تمہارے اوپر کوئی تسلط نہیں تھا، کنٹرول نہیں تھا، میں نے تو تم کو صرف بے حیائی اور شرک اور برائی کی طرف بلایا تھا، میرا کام تو صرف بلانا تھا، اور لیکن اللہ نے 124,000 نبی بھیجے، اللہ نے کتابیں اتاری، قرآن اتارے، اس کے بعد علماء آئے، وہ تمہیں حق کے لیے بلاتے رہے، تم نے ان کا کہنا نہ مانا اور میرے بلانے پہ چلے آئے، لہذا آج تم ہمیں ملامت نہ کرو، اپنے نفسوں کو ملامت کرو، اگر صرف بلانے کی وجہ سے تم آ گئے ہو تو حق کی طرف بھی تو بلانے والے موجود تھے، تم ادھر کیوں نہیں گئے، تو جو کچھ تم نے کیا ہے اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی ماری ہے، خود تم نے شرک کیا ہے اور اس کی سزا بھی خود تم بھگتو۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ ان مشرکین کا، غیر اللہ کو پکارنے والوں کا، اللہ کے سوا انداز و شرکا بنانے والوں کا، اللہ کے سوا غیروں کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھنے والوں کا قیامت میں کیا حشر ہوگا، وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ، کہ آج ان کے تمام وسائل ختم ہو گئے اور تمام راستے بند ہو گئے، اب ان کو چھٹکارا دلانے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ اور فرمایا نتیجہ کیا نکلے گا، وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ، اے میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، میری ذات کے ساتھ شریک بنانے والوں کا انجام یہ ہوگا کہ وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اس سے نکالے نہیں جائیں۔ اب ان آیات کو سمجھنے کے بعد اس آیت کو سمجھیں جس میں اللہ نے حکم دیا ہے اپنے بندوں کو کہ یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اللہ نے فرمایا کہ اے لوگو، کھاؤ جو کچھ کے زمین میں ہے حلال اور طیب۔ یاد رکھو دو لفظ ہیں یہاں، ایک لفظ ہے حلال کا اور ایک لفظ ہے طیب کا۔ حلال کا معنی تو یہ ہے کہ جو شرع کے اعتبار سے، اللہ رسول کے احکام کے اعتبار سے حلال ہو۔ حلال کا مادہ جو ہے یاد رکھیں یہ حلہ سے ہے، اصل مادہ اس کا جو ہے وہ حلہ ہے۔ حل کہتے ہیں کسی گرا کو کھولنا، مثلاً ایک گرا ہے اس کو آپ نے کھول دیا تو کہیں گے حلہ ہو، اس نے کھولا ہے، تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی تمہارے لیے گرہ کو کھول دیا کہ بھی تم حلال جو ہے وہ کھا سکتے ہو۔ اور حلال کیا ہوتا ہے کہ جو اللہ اور اللہ کا رسول حلال کرے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام چیزوں کا مالک اور خالق کون ہے، جیسے آپ نے پڑھا آسمانوں اور زمینوں کے پیدا کرنے والا کون ہے، اور اللہ نے فرمایا تھا وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ، اور ہر جاندار کو زمین پہ چلانے والا کون ہے، تو
تو جب خالق اور مالک اللہ ہے تو حلال اور حرام کے فیصلے کرنے والا بھی اللہ ہے. جس کا ملک ہے وہی بتا سکتا ہے کہ میرے ملک میں یہ چیز حلال ہے اور یہ چیز حرام ہے. لیکن جن کا ملک ہی نہیں ہے ان کو تو کوئی تعلق نہیں ہے حلال اور حرام کا. اسی لیے ان آیات کا پیچھے سے بھی ایک تعلق ربط بنا کہ مشرقین کی طرح تم بھی یہ نہ کرو کہ وہ خود حلال و حرام کرتے تھے. تم ایسا نہ کرو بلکہ تم ان چیزوں کو کھاؤ اور پیو جو چیزیں حلال ہیں اور جو چیزیں طیب ہیں. طیب کا کیا مانا؟ پاکیزہ. تو پاکیزہ علماء نے فرمایا کیا مانا کہ مثلا ایک چیز فی ذات ہی تو حلال ہے. اب دیکھیں مثلا ایک بکری ہے لیکن حلال ہے، فی ذات ہی حلال ہے، لیکن اگر اسے کوئی چوری کر کے کھائے تو اب حرام ہو جائے گی، تو چوری کرنے کی وجہ سے وہ حرام ہو گئی. کسی کا مال چھین لینے کی وجہ سے چیز حرام ہو گئی، سود لینے کی وجہ سے چیز حرام ہو گئی. اس لیے فرمایا کہ حلال بھی ہو اور وہ پاکیزہ بھی ہو، کہ اس میں کسی دوسرے کا کوئی دخل بھی نہ ہو کہ چیز تو حلال ہے لیکن تم چوری کر کے کھاتے رہو، چیز تو حلال ہے اور تم جناب چوری کر کے پیتے رہو. کہ جی حلال تو ہے، چیز پڑی ہوئی ہے اور حلال بھی ہے تو ہم کیوں نہ کھائیں. تو جب تک مالک کی اجازت نہیں ہوگی اس کے بغیر آپ تصرف نہیں کر سکتے. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ ان چیزوں کو کھاؤ جو حلال بھی ہوں اور پاکیزہ بھی ہوں. اور بعض علماء نے فرمایا کہ طیب کے لفظ میں ایک چیز کا اور بھی اضافہ ہوتا ہے کہ حلال بھی ہو، پاکیزہ بھی ہو، مرغوب بھی ہو، تمہیں اس سے رغبت بھی ہو، طبیعت اس کی طرف چاہتی بھی ہو، کھینچی بھی چلی آئے. اچھا بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ طبیعت جو ہے ان کی طرف رغبت نہیں کرتی، یعنی چیز تو حلال ہے لیکن طبیعت کو چیز مرغوب نہیں ہے. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے سامنے یہ جسے آپ گوہ کہتے ہیں اور عربی میں اسے ضب کہتے ہیں، یہ جو ہے پکی ہوئی سامنے آئی اور حضور کو پیش کی گئی. حضور نے فرمایا کہ میں پسند نہیں کرتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایسی چیز کو پسند نہیں کرتا لیکن تمہیں منع بھی نہیں کرتا، اس لیے کہ حلال تو ہے لیکن میری طبیعت اس کو قبول نہیں فرماتی ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی آپ کا پسند نہ فرمانا جو ہے وہ صاف، اور پھر حضور کا منع نہ فرمانا، یعنی اگر حضور منع فرما دیتے پھر تو وہ چیز حرام ہو جاتی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا منع نہ فرمانا، لیکن خود کو بھی فرمایا مجھے ایک چیز مرغوب نہیں ہے. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ طیب کے اندر ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ چیز حلال بھی ہو، پاکیزہ بھی ہو اور مرغوب بھی ہو، یعنی اس چیز میں تمہیں رغبت بھی ہو. اور آگے اس کے بعد اللہ نے فرمایا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. خطوات جمع ہے خطوہ کی، خطوہ کہتے ہیں آپ جب قدم رکھتے ہیں تو دو قدموں کے درمیان میں جو جگہ ہے یہ خطوہ ہے، اس کو کہتے ہیں خطوہ. اسی لیے ایک حدیث مبارک میں آیا کہ بنو سلمہ انصار کا ایک قبیلہ تھا رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور ان کے گھر جو ہیں وہ مسجد نبوی سے بڑے دور تھے. تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہمیں اجازت دیں تو ہم اپنے وہ گھر چھوڑ کے مسجد کے قریب آباد ہو جائیں، کیونکہ ہمیں بڑی دور سے آنا پڑتا ہے اور جماعت کو چھوڑنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. اس دور میں یعنی صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے دور میں صحابہ کہتے ہیں کہ جو آدمی مسجد میں جماعت میں نہیں آتا تھا تو ہم اندازہ لگا لیتے تھے کہ بھی یا تو وہ بیمار ہے اس لیے آج جماعت میں نہیں آیا، اور یا اللہ معاف کرے وہ منافق ہے، کیونکہ یہ تو ممکن بھی نہیں ہو سکتا کہ کلمے پڑھنے والا ہو، ایمان والا ہو، اذان سنتا ہو اور مسجد کی نماز جماعت کے ساتھ نہ پڑھے، اس کے تو اسلام کے اندر بھی شبہ ہے. تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے عرض کیا کہ حضور ہم بڑی دور سے آتے ہیں، اگر آپ ہمیں اجازت دے دیں تو ہم مسجد نبوی کے قریب کسی جگہ ڈیرا لگا لیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ اللہ کے بندو جتنی قدم اور خطوات اٹھاتے ہو ہر قدم پہ تمہیں نیکیاں ملتی ہیں اور ہر قدم پہ تمہارے گناہ گرتے ہیں، تو دور میں آنے میں تم کوئی گھاٹے میں تو نہیں ہو، جتنا دور سے چل کے آتے ہو
اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ہر ہر قدم پر تمہیں نیکیاں عطا فرماتے ہیں. تو اس کے بعد صحابہ نے کہا کہ ٹھیک ہے جی, ہم پھر دور ہی اچھے ہیں, ہم جتنا دور ہیں چلو الحمدللہ چل کے آئیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے نیکیاں حاصل کریں گے. تو اس کو کہتی ہے خطوات. اللہ پاک نے فرمایا بلا تتبعوا خطوات الشیطان, جس کا عام ترجمہ عام فہم یہ کیا جاتا ہے کہ تم شیطان کے راستوں کی پیروی نہ کرو. اس سے علماء نے کہا یاد رکھیں کہ خطوات بھی جمع کا صیغہ ہے, اور قرآن نے جہاں جہاں کفر کا لفظ آیا ہے ظلمات وہاں بھی جمع کا صیغہ اختیار فرمایا ہے. یعنی اللہ فرماتی ہے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات. اللہ مومنوں کا ولی ہے, ان کو اندھیروں سے ایمان کی روشنی کی طرف نکالتے ہیں, اور کافر جو ہیں وہ شیطان کے ولی ہیں, شیطان کے ساتھی ہیں, وہ لوگوں کو نور ایمان سے ظلمات کفر کے اندھیروں میں نکالتے ہیں. تو اب آپ بات سمجھیں کہ کفر کا صیغہ جمع سے آیا, ظلمات جمع ہے ظلما کی, اور ایمان کا صیغہ آیا نور مفرد کے ساتھ, اور یہاں بھی شیطان کا راستہ جو ہے وہ آیا خطوات الشیطان جمع کا صیغہ. تو علماء نے لکھا کہ اس میں اشارہ ہے کہ جیسے دنیا میں کفر کئی قسم پہ ہیں, کفر بھی متعدد الانواع ہے, کوئی کفر کی ایک قسم نہیں ہے. کوئی سورج کے پجاری بن کے کافر ہو گئے, کوئی تاروں کو متصرف مان کے کافر ہو گئے, کوئی آگ کو آگ کے پجاری بن کے کافر ہو گئے, کسی نے بتوں کا پجاری بن کے کفر اختیار کیا, بعض لوگوں نے اللہ کے قرآن کا انکار کر کے کفر اختیار کیا, بعض لوگوں نے انبیاء کا انکار کر کے کفر اختیار کیا, بعض لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کو مانا لیکن بعض احکامات کا انکار کر کے کفر اختیار کیا. اسی طریقے سے تو کفر کے کئی انواع ہیں, تو شیطان کے بھی کئی راستے ہیں گمراہ کرنے کے. اسی لیے تو قرآن میں آتا ہے کہ شیطان نے اللہ کی درگاہ میں عرض کیا تھا کہ مولا میں تو راندہ درگاہ بن گیا ہوں, میں تو مرجوم و مدرود و ملعون بن گیا, لیکن میں تیرے بندوں کو بھی نہیں چھوڑوں گا, میں ان کو بھی گمراہ کروں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم. میرا اللہ میں بھی تیری مخلوق کے آگے سے بھی حملہ کروں گا, پیچھے سے بھی حملہ کروں گا, دائیں سے بھی حملہ کروں گا اور بائیں سے بھی حملہ کروں گا. کیا معنی؟ یعنی آگے سے ان کو آخرت کا منکر کر دوں گا, اور پیچھے سے ان کی دنیا کو ہلاک کر ڈالوں گا, اور دائیں اور بائیں سے ان کے جوارے کو میں گناہوں میں مبتلا کر دوں گا, میں بھی ان کو ہر معاملے کے اندر تیرا نافرمان بناؤں گا. تو اب شیطان کے بھی کئی راستے ہیں, وہ ہر ہر راستے سے لوگوں کو بھٹکاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی شیطان کے طرق سے ہمیں محفوظ رکھیں. اس لیے یاد رکھیں کہ شیطان کے بھٹکانے کے بھی بڑے عجیب انداز ہوتے ہیں. بعض لوگوں کو وہ جانتا ہے تو سیدھا گمراہی میں ڈال دیتا ہے, بعض لوگوں کو محبت اولاد کے اندر ڈال کے گمراہ کر دیتا ہے, بعض لوگوں کو بیوی کی وجہ سے گمراہ کر دیتا ہے, بعض لوگوں کو دوستوں کی وجہ سے گمراہ کر دیتا ہے. جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ آدمی تو بڑا اچھا ہوگا لیکن بیوی کی وجہ سے جہنم میں چلا جائے گا. بعض لوگ ایسے ہوں گے جو اولاد کی وجہ سے جہنم میں چلے جائیں گے, بعض لوگ ایسے ہوں گے جو دوستوں کی وجہ سے جہنم میں چلے جائیں گے. اور دیکھیں یہ شیطانی راستے ہوتے ہیں کہ کسی جگہ وہ رنگ پہ لڑا دیتا ہے, گورے اور کالے کے تمیز کے اندر لڑا دیتا ہے, اور کسی جگہ وہ قومیتوں پہ لڑا دیتا ہے کہ جناب آپ خان ہیں اور یہ کمی کاسبی لوگ ہیں, یہ بڑی نیچ قوم کے لوگ ہیں, یہ آپ کے برابر ہو سکتے ہیں؟ کوئی بات ہے؟ خاندانی لوگ خاندانی ہوتے ہیں, اس قومیت کے نام پر لوگوں کو لڑا دیتا ہے. کبھی وہ جناب زبان کے مسئلے پہ لوگوں کو لڑا دیتا ہے کہ جو میری زبان بولنے والا ہے وہ تو میرا ہے, اگر کوئی دوسری زبان بولتا ہے تو وہ ہمارا مخالف ہے. کبھی اردو اور سندھی پہ لڑا دے گا, کبھی عربی اور عجمی پہ لڑا دے گا, کبھی گورے اور کالے پہ لڑا دے گا, کبھی عمارت اور غربت پہ لڑا دے گا, کبھی بڑے اور چھوٹے پہ لڑا دے گا, اور کبھی دین کے نام پہ لڑا دیتا ہے کہ ایک مولوی ایک مسئلے پہ اڑ جائے گا اور دوسرا مولوی ایک مسئلے پہ اڑ جائے گا. مسجدیں بھی الگ ہو جائیں گی, جماعتیں بھی الگ ہو جائیں گی, اور سب کے راستے بھی الگ ہو جائیں گے. ایک دوسرے پر کفر کی یلغار ہوگی, ایک دوسرے پر کفر کے مشینیں چلا ڈالی جائیں گی,
اور انجام کیا نکلے گا کہ فتنہ برپا ہو جائے گا. یہ سب سے بڑے خطرناک مسائل ہیں. جیسے کہ بعض لوگ یہاں بھی ایسے فتنے پیدا کرنا چاہتے ہیں اور وہ اپنے دماغوں میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں اسلام نہیں ہے اور فلاں نہیں ہے اور فلاں نہیں ہے. یاد رکھو یہ بھی ایک فتنہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کو, اللہ تبارک و تعالیٰ اس بلد اللہ الامین کو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حکومت رشیدہ کو قیامت تک ہر فتنوں سے محفوظ رکھے. خدا کے لیے اللہ کے کعبے میں آپ کھڑے ہیں, الحمدللہ ہم نہ ان کے ایجنٹ ہیں اور نہ ہم ان سے کوئی مفاد حاصل کرتے ہیں, لیکن ہم دنیا کی تاریخوں کو دیکھ چکے ہیں کہ باقی اسلام کے ملکوں میں کیا ہو رہا ہے. یہی ایک ہی تو ملک ہے پوری دنیا میں جہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا حدود نافذ ہے. یہی ایک ملک ہے جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ چور کا ہاتھ کٹتا ہے, قاتل کا قصاص ہوتا ہے, اور زنا پہ رجم اور سنسار ہوتا ہے. یہی ایک ملک ہے جس کی ہم پوری دنیا میں مثالیں دیتے ہیں کہ اگر ایک اکیلی عورت بھی زیوروں سے لدی ہوئی ایک بس میں مکے سے بیٹھ جائے اور مدینہ منورہ تک چلی جائے, اگر اس کے اپنے دل میں برائی نہ ہو تو اسے کسی چیز کا ڈر نہیں ہے. یہی ایک ملک ہے جس کی ہم پوری دنیا میں مثالیں دیتے ہیں کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ, یہاں آپ 10 سال زندگی گزاریں, 20 سال زندگی گزاریں, 40 سال زندگی گزاریں, اگر آپ حکومت کے معاملات میں دخل نہ دیں, اگر آپ بلا وجہ قانون شکنی نہ کریں, اگر آپ بلا وجہ کوئی شرارت نہ کریں, تو آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آپ کس تھانے کے حدود میں رہتے ہیں. آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ہماری چوکی کہاں ہے. آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارا علاقے کا تھانے دار کون ہے. آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ تھانہ کس کو کہتے ہیں. لیکن جب آپ خود شرارت کریں گے, جب آپ خود فتنہ کریں گے, جب آپ خود چوری کریں گے, جب آپ خود منشیات کے کاروبار کریں گے, جب آپ خود اپنے پاسپورٹوں پہ فوٹو بدلی کریں گے, جب آپ اپنے بھائیوں کے ویزے بیچ کے کمیشن لیں گے اور پھر تمہارے بھائی ان کو جا کے شکایت کریں گے, تو پھر تم کس رعایت کے مستحق ہو. تو اس لیے آج جو لوگ جو ہیں دین کے نام پہ فتنہ ڈالنا چاہتے ہیں وہ بھی آدھا کی سازشوں کا شکار ہو رہے ہیں. دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی ہدایت دے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کو شیطانی فتنوں سے محفوظ رکھے. یاد رکھیں جو اطاعت ہے اس کے اندر بڑی اللہ کی رحمتیں ہیں. اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا حکم ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, کہ یاد رکھو اللہ کی فرما برداری کرو, اللہ کے رسول کی فرما برداری کرو, اور اپنے حاکم کی فرما برداری اور اطاعت کرو. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی روشنی میں فرمایا کہ جو لوگ اپنے امیر کی, اپنے اول الامر کی, اپنے حاکم کی اطاعت نہیں کرتے وہ بغاوت کے مرتکب ہوتے ہیں, اور ان کی سزا جو ہے اللہ معاف فرمائے وہ قتل ہے. اس لیے ہم ہر مسلمان کو لازم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جب موقع دے اس ملک کے امن کے لیے, سلامتی کے لیے, بقا کے لیے دعائیں کیا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سلامت رکھے اور قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ رکھے, اور اگر ان میں کچھ غلطیاں ہیں اللہ ان کو صحیح کرنے کی توفیق دے, ان کو ہدایت پہ چلنے کی توفیق دے. یہ سارے طرق ہیں. اللہ نے فرمایا یاد رکھو کہ تم ان کے طریقوں پہ نہ آنا, شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. ایک تو اللہ نے فرما دیا تمہارا دشمن ہے, اور ایک فرمایا دشمن چھپا ہوا نہیں, دشمن بھی کھلا ہوا ہے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین, تحقیق وہ تمہارا دشمن بھی ہے اور دشمن بھی کھلا ہوا ہے. آج دیکھو دنیا میں اگر کوئی بھائی کسی کو بتلائے کہ بھئی فلاں آدمی سے ہوشیار رہنا تیرا دشمن ہے, فلاں آدمی سے ہوشیار رہنا تیرا دشمن ہے, اور آدمی بالکل الرٹ ہو جاتا ہے, اور جب اس سے کوئی بات کرے وہ کہتا ہے نہیں جناب مجھے بڑے مضبوط آدمی نے بتلایا ہے. اگر کسی کو کوئی عالم بتلا دے, کوئی پیر بتلا دے کہ بھی اس بندے سے خیال کرنا یہ تمہارا بڑا دشمن ہے, تو آدمی کہتے ہیں جناب سوال پیدا نہیں ہوتا, مجھے میرے مرشد نے بتلایا ہے. لیکن آپ اندازہ کریں کہ جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہو کہ تیرا دشمن ہے, اللہ نے بتلایا ہو کہ شیطان تیرا دشمن ہے اور کھلا دشمن ہے, اور اس کے بعد پھر ہم اس کے ساتھ تعلق رکھیں. تعلق کا کیا معنی ہے؟ اس کے کہنے پہ چلنا. تم جس کے کہنے پہ چلتے ہو تو گویا اس کے ساتھ تعلق رکھتے ہو. اسی لیے حضرت ایک اللہ والے نے کتنی بڑی پیاری بات فرمائی ہے,
ایک دفعہ جو دیکھا انہوں نے کہ بیٹھے ہیں کچھ لوگ اور لعنت کر رہے ہیں کہ اللہ شیطان پہ لعنت کرے، تو آپ نے فرمایا کیسی لعنتیں کرتے ہو، دن کو بیٹھ کے شیطان پہ لعنت کرتے ہو اور رات کو اس کے کہنے پہ عمل کرتے ہو، یہ کیسی لعنت ہے، کیوں منافق بنتے ہو؟ کہتے بھی ہو شیطان بڑا لعین ہے، شیطان بڑا لعنتی ہے، اور شام کو شراب بھی پیتے ہو، کہتے ہو شیطان جی بڑا لعنتی ہے اور زنا بھی کرتے ہو، کہتے ہو جی شیطان واقعی بڑا لعنتی ہے اور اس کے بعد لڑکوں سے ناجائز تعلق بھی رکھتے ہو، کہتے ہو شیطان بڑا لعنتی ہے سود بھی کھاتے ہو، تو یہ کیسی لعنت ہے، کیوں منافقت کرتے ہو؟ یعنی اللہ کے ساتھ دھوکہ کرنا چاہتے ہو، اللہ کو دکھلانا چاہتے ہو کہ میں شیطان کو لعنت کرتا ہوں لیکن رات کو اس کے احکام پہ چلتا ہوں، اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور نہ چلو تم شیطان کے راستوں پہ، اور ان کے راستوں میں سے ایک راستہ کیا ہے کہ وہ تمہیں بتلا دیتا ہے کہ تم نے یہ جانور جو بت کے نام پہ چھوڑا ہے خبردار، اب اس جانور پہ سواری نہ کرنا، اب اس جانور کو نہ کھانا، یہ تو تمہارے بتوں کے نام پہ خدا کے نام پہ، یہ بھی شیطان کا ایک طریقہ ہے کہ اللہ کے اس حلال کو تمہارے لیے حرام کر دیتا ہے، کہتے ہیں کہ جناب چونکہ کافروں کی جہالت میں رسمیں تھیں، وہ کیا کرتے تھے کہ کچھ جانور جو ہیں وہ اپنے بتوں کے نام پہ مخصوص کر دیتے تھے کہ جناب یہ جانور لات کے نام پہ، یہ منات کے نام پہ، یہ عزا کے نام، اور پھر ان کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ ہوتا تھا کہ جتنے انہیں جانور انہوں نے انصاب و انداد کے نام پہ چھوڑے ہوتے تھے ان جانوروں کو وہ استعمال کرنا جو ہے حرام سمجھتے تھے، وہ کہتے تھے اب یہ ہمارے لیے حرام ہے کیونکہ یہ تو لات عزا اور منات کے نام پہ ہے، اسی طرح جیسے آج کے جاہل، اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، بعض جاہل مسلمان جو ہیں وہ بھی اپنے جانور جو ہیں ان کو نشانی لگا دیتے ہیں، بعض رنگ لگا دیتے ہیں کہ بھئی یہ جانور ہمارے فلاں بزرگ کے نام پہ ہے، اور یہ جانور ہمارے فلاں مرشد کے نام پہ ہے، اور یہ جانور فلاں قبر کے نام پہ ہے، اور یہ جانور جو ہے میں نے فلاں آستان شریف پہ جا کے ذبح کرنا ہے، خبردار اس کو ہاتھ نہ لگانا، اس کو کہیں اور استعمال نہ کرنا، تو یہ زمانہ کفر کی اور جاہلیت کی رسمیں ہیں، اللہ نے فرمایا کہ خبردار یا ایوہ الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، جو چیزیں حلال ہیں اور جو چیزیں پاکیزہ ہیں ان کو تم استعمال کرو، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور تم شیطان کے راستوں کی پیروی نہ کرو، انہ لکم عدو مبین، تحقیق شیطان جو ہے وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جی ایک دشمن ایسا ہوتا ہے جس کا ہمیں علم نہیں ہوتا، وہ چھپا ہوا دشمن ہوتا ہے، اور ایک دشمن ایسا ہوتا ہے جو کہہ دے کہ میں تمہارا دشمن ہوں، اس کی دشمنی میں کیا شبہ ہے؟ اب آپ اندازہ کریں کہ شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام سے عداوت کی اور اس کی عداوت کھلی ہو گئی، اور اس کے بعد شیطان نے کھلا کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات بانگے دہل کہہ دی کہ یا اللہ میں تیرے بندوں کو تیرا نافرمان کروں گا، لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین، اللہ تبارک و تعالی نے بھی فرما دیا کہ اے شیطان خبردار مجھے بھی اپنی عزت و جلال کی قسم ہے، لاملان جہنم منک وممن تبعک منہم مجمعین، میں بھی تیری پیروی کرنے والوں جنات و انس میں سے جہنم بھر ڈالوں گا، اور یاد رکھو تم جو میرے حقیقی بندی ہیں ان پہ کوئی غلبہ حاصل نہیں کر سکتے ہو، تو اب شیطان کی عداوت ہمارے باپ حضرت آدم سے شروع ہوئی اور شیطان کی عداوت جو ہے وہ آج تک چلی آ رہی ہے، تو اس لیے اتنا بڑا کھلا دشمن جو ہے اس کی دشمنی سے آدمی اگر اعتراض نہ کرے اور اس کے راستوں پہ چلتا رہے تو اللہ تبارک و تعالی ہی ہمیں ان فتنوں سے محفوظ رکھے، اس لیے اگلی آیت میں اللہ فرماتے ہیں انما یامرکم بالسوء والفحشاء، یاد رکھو انما یامرکم، انما حصر کے لیے ہوتا ہے کہ شیطان تو تمہیں حکم ہی صرف یہ کرتا ہے، یامرکم من امر کرتا ہے تمہیں، دو چیزوں کا کیا، بالسوء والفحشاء، یاد رکھو یہاں دو لفظوں کا استعمال ہوا ہے، ایک لفظ ہے السوء، سوء کا کیا معنی، ایسا کام جو شریف دیکھنے والے کو برا لگے، سا یا سو کو، ایسا کام کہ شریف کو برا لگے یہ سو ہے، اور بعد میں فرمایا کہ سو مانا ہوتا ہے برے افعال، برے افعال جو ہے وہ سو میں آ گئے، اور فحشاء کا مانا کیا ہے، بے حیائی والا کام، اسی لیے قرآن پاک نے زنا کو فحشاء
بہن اور بیٹی کل کسی کی لذت کام و دہن کے کام آ سکتی ہے، اس سے بڑی فاحشہ کیا ہو سکتی ہے کہ تم مسلمانوں کی عصمت دری کرو. اللہ تبارک و تعالی نے یہاں فرمایا شیطان تو تمہیں دو باتیں کہے گا، ایک تو برے افعال کا حکم دے گا اور ایک بے حیائی کے کاموں کا حکم دے گا. اب آپ دیکھیں نا جی کہ جتنے شیطانی کام ہیں ان کے اندر نہ سوائے برائی اور بے حیائی کے کیا ملتا ہے. وہ تمہیں کیا حکم دے گا؟ وہ کہے گا فلم دیکھا کرو. وہ تمہیں فلم دیکھتے دیکھتے کہے گا دیکھو جی بات یہ ہے کہ ان میں اچھی چیزیں بھی تو ہوتی ہیں، ان میں ہدایت کے سبق بھی تو ہوتے ہیں. تو جب فلم کا تمہیں عادی بنا لے گا تو پھر تمہیں اس بلیو پرنٹ پر لے جائے گا. جب وہاں تمہیں پہنچا دے گا پھر کہے گا دیکھو پھر دیکھنے کا کیا فائدہ اگر تم خود اپنی بیوی سے ایسا نہ کرو. تو پھر اسی بیوی کا تم دودھ بھی پینا شروع کر دو گے اور وہی حرکات کرنی بھی شروع کر دو گے. اس لیے وہ جب بھی تمہیں ڈالے گا زنا میں ڈالے گا، بے حیائی میں ڈالے گا، برائی میں ڈالے گا، سٹے میں ڈالے گا، سود میں ڈالے گا. کہ دیکھو جی عجیب بات ہے، یہ تو انعام ہے بھائی، یہ تو انعام مقرر کیا گیا ہے کہ جس کے گلاس پہ 10 نمبر نکل آیا اس کو ہم 2000 دے دیں گے اور گلاس تم خریدو گے 4 آنے کا. اب 4 آنے کی چیز ہے یار، لے لو ایک ٹکٹ جیب میں ڈال دو، شاید نکل آئے تو 10000 مل گئے. اب کتنا اس نے للچا دیا. لیکن یہ ہم نے نہ سوچا کہ اس ایک نمبر کی تلاش پر کمپنیوں نے تو لاکھوں حاصل کر لیے اور میں ڈالے گا، برائی میں ڈالے گا، سٹے میں ڈالے گا، سود میں ڈالے گا. کہ دیکھو جی عجیب بات ہے، یہ تو انعام ہے بھائی، یہ تو انعام مقرر کیا گیا ہے کہ جس کے گلاس پہ 10 نمبر نکل آیا اس کو ہم 2000 دے دیں گے اور گلاس تم خریدو گے 4 آنے کا. اب 4 آنے کی چیز ہے یار، لے لو ایک ٹکٹ جیب میں ڈال دو، شاید نکل آئے تو 10000 مل گئے. اب کتنا اس نے للچا دیا. لیکن یہ ہم نے نہ سوچا کہ اس ایک نمبر کی تلاش پر کمپنیوں نے تو لاکھوں حاصل کر لیے اور لاکھوں میں سے ایک آدمی کو 10000 دے دیا تو ہم بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ جناب دیکھو اپنے بڑا لوٹ لیا. یعنی ایک لاکھ مسلمان کا گھر لوٹنے کے بعد اگر ایک آدمی کو ایک چیز دے دی گئی تو ہم سارے بڑے خوش ہوتے ہیں، کیونکہ وہ تھوڑا تھوڑا لوٹا گیا ہے، لوگوں کو احساس نہیں ہوتا، لوگوں کو درد نہیں ہوتا، زیادہ تکلیف نہیں ہوتی. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ تو تمہیں بے حیائی کے کاموں میں ڈالے گا، برائی کا حکم کرے گا اور بے حیائی کا حکم کرے گا. اور یہ تم سے کیا کہے گا؟ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور تم ایسی باتیں اللہ کی طرف منسوب کرو جن کا تمہیں علم بھی نہیں رکھتے ہو. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ، کیا مانا کہ یہ حلال ہے حرام؟ بھئی یہ حلال حرام کا اختیار تو اللہ کو ہے، تم کون ہو حلال کرنے والے یا حرام کرنے والے؟ تو یہ تمہیں کہے گا کہ ایسی باتیں کہو. اور اسی لیے علماء نے فرمایا کہ یہ تمہیں بدعت میں ڈالتا ہے. بدعت میں ڈالنے کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کہ ایک ایسا کام جسے دین کا کام سمجھ کے ثواب کی امید لگائی جائے، یہ بدعت ہوتی ہے. یاد رکھو، یعنی ایسے دینی کام میں ایسا کام نکالا جائے جس کا اللہ رسول نے حکم نہیں دیا لیکن اس پر ثواب کی امید رکھی جائے کہ یہ بڑا اچھا کام ہے اور ہمیں ثواب بھی ملے گا، تو یہ بدعت ہوتی ہے. ثواب حالانکہ اس کام پہ ملتا ہے جو اللہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، اللہ اللہ کے رسول نے بتلایا ہے. اور ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے آقا خاتم الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہمارا ایمان ہے کہ کوئی ایسی بھلائی کی بات نہیں ہے، ایسی اچھی بات نہیں ہے، ایسی خیر کی بات نہیں ہے جو ہمارے مدنی نے چھوڑی ہو. اپنی امت کو سارا دین کامل پہنچا دیا ہے اور دین کامل مکمل ہو چکا ہے، اللہ نے اس پہ مہریں لگا دی ہے کہ اکملت لکم دینکم. تو اب دین میں کسی چیز کا اضافہ کرنا، کسی چیز کی نئی نئی طریقے نکالنے جس کا اصل ہی نہ ہو، جس کی بنیاد نہ ہو، یاد رکھیں اس سے ان چیزوں کو نہ لیا کریں کہ جی صحابہ نے بھی تو ایک عمل کیا، صحابہ نے وہ عمل کیا لیکن اس کا اصل موجود تھا، اس کا اصل حکم موجود تھا. جب اصل حکم موجود ہو تو وہ چیز بدعت نہیں ہوتی. بدعت تب ہوتی ہے کہ جب اس کا اصل جو ہے موجود نہیں ہے. مثال کے طور پر اب ہم کہتے ہیں کہ جی آدان سے پہلے صلاۃ و سلام پڑھنا یا بعد میں صلاۃ و سلام پڑھنا یہ بدعت ہے. اچھا کوئی کہتا ہے کہ جناب دیکھو تراوی بھی تو حضور نے 20 نہیں پڑھی ہے، تراوی جو ہے وہ بھی تو آپ نے 20 نہیں پڑھی ہے لیکن ہم سب 20 پڑھتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ 20 رکعتیں پڑھو اور ایک قاری کے پیچھے پڑھو. تو آپ بات کو سمجھیں، سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ تراوی حضور نے خود پڑھی ہے، آپ نے چاہے کتنی رکعتیں پڑھی ہوں لیکن تراوی پڑھی ہے.
ایک رات بھی پڑی ہے، دوسری رات بھی پڑی ہے، اور تیسری رات صحابہ انتظار کرتے رہے لیکن حضور نہ آئے. تو اصل تراویح کا پڑھنا رمضان میں تو حضور سے ثابت ہو گیا. اچھا، اس کے بعد میرے آقا نے یہ بھی فرما دیا کہ جیسے میرا طریقہ سنت ہے، میرے خلفائے راشدین کا طریقہ بھی سنت ہے. علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین. فرمایا میرے طریقے کو پکڑو اور میرے خلفائے راشدین کے طریقے کو پکڑو. تو اب خلفائے راشدین کے طریقے کو تو میرے مدنی پاک نے خود اپنا طریقہ فرما دیا، اور پھر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام صحابہ کو جمع کیا تو کسی ایک صحابی نے بھی مخالفت نہ کی، پھر اجماع صحابہ ہو گیا. تو اس میں ہمیں اصل مل گیا. لیکن یہاں جب اذان سے پہلے صلاۃ و سلام کا مسئلہ ہے، نہ تو ہمیں حضور پاک سے کوئی اصل ملتا ہے، نہ ہمیں حضرت بلال کا کوئی عمل ملتا ہے، نہ حضرت ابی محذورہ اور عبداللہ ابن ام مکتوم کا کوئی عمل ملتا ہے، نہ خلفائے راشدین اور اجماع صحابہ ملتا ہے. تو اس لیے اس کو اس سے مثال دینا جو ہے وہ بالکل کھلی ہوئی ضلالت و حماقت ہے کہ یہ خالص بدعت ہے اور وہ خالص سنت ہے. دونوں کے اندر آسمان اور زمین کا فرق ہے. تو اللہ نے فرمایا دراصل تمہارے دماغوں میں یہ باتیں بھی شیطان ڈالتا رہتا ہے، یہ کرو گے تو یہ بڑا ثواب ہے. یاد رکھو ثواب کب ہوگا؟ جب اللہ کا حکم ہوگا اور سنت رسول پاک کا طریقہ ہوگا، ورنہ کتنا بڑا عمل کر لو کوئی تھیلے کا ثواب نہیں ملتا. یعنی اب آپ سمجھ لیں کہ ابھی آپ جائیں اور صفا مروہ سارے دن آپ سبق سننے کے بعد عشاء کی نماز پڑھ کے سارے صفا دوڑنی شروع کر دو، ساری رات دوڑتے رہو اور سمجھو کہ ثواب ہوگا؟ بالکل نہیں ہوگا، کیونکہ صفا مروہ کا دوڑنے کا حکم تب ہے جب ہم نے عمرے کا احرام باندھا ہو، جب ہم نے حج کا احرام باندھا ہو. بغیر احرام باندھے ہوئے صفا مروہ دوڑنے کا نہ حکم ہے، نہ اصل ہے، نہ ثبوت ہے. اب آپ کہیں کہ جی کام تو اچھا ہے نا، جی کام تو اچھا ہے، جگہ بھی بڑی مبارک ہے اور دوڑنا بھی ہوتا ہے، ہم دوڑیں گے تو ثواب ہوگا؟ ثواب نہیں بلکہ عذاب ہوگا کہ ہم مخالفت کریں گے سنت محمد مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. کوئی آج کہے کہ جناب بات یہ ہے کہ مجھے تو نماز میں حضرت بڑی لذت آتی ہے، اور میرا تو دل کرتا ہے میں تو جی 50 ہی پڑھوں گا، میں 5 نہیں پڑھتا. جی اور پہلے بھی تو 50 فرض ہوئی تھی نا، جی اصل بھی تو جناب 50 نمازیں تھیں. ویسے آج کل کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں نا، وہ سوچتے ہیں کہ 50 نمازیں ہوتی تو مولوی پھنسے رہتے، جان چھوٹتی ہماری، نہ فارغ ہوتے اور نہ کوئی اور بات کرتے. تو وہ اگر جناب آج 50 نمازیں پڑھنی شروع کر دے تو ہم کہیں گے وہ مخالفت کر رہا ہے شریعت محمد مصطفیٰ کی. کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پاک کی درخواست پر ان کی امت کو معافی دے دی اور 50 کی 5 بنا دی، اور ساتھ یہ وعدہ بھی فرما دیا کہ تیری امت پڑھے گی 5 لیکن لکھوں گا میں 50، تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، کہ جو بندہ نیکی کرے گا میں ایک ہی 10 نیکیوں کا وعدہ کرتا ہوں. تو جب وہ 5 نمازیں پڑھے گا تو میں 50 لکھ دوں گا، پڑھیں گے 5 اور ملیں گی 50 اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ شیطان کے پھندے میں نہ آنا، یہ تو ایسی ایسی باتیں تمہیں سکھلائے گا. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، کہ تم اللہ پر ایسی ایسی باتیں کرو گے جن کا تمہیں علم بھی نہیں، کوئی قرآن نہیں، حدیث نہیں، حکم نہیں. اور کہتے نہیں جی بس ہمارے مرشد نے فرمایا. ضرور جناب کوئی نہ کوئی بات تو ہوگی نا، آخر حضرت ہمارے مرشد نے جو فرمایا ہے، ہمارے پیر صاحب نے حضرت ہمیں کہا ہے کہ تم نے رات کو قبرستان میں جا کے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے وظیفہ پڑھنا ہے. اگر حضرت نے جو فرمایا ہے تو لازمی بات ہے حضرت کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، کوئی نہ کوئی بات ہوگی. ہمارا مرشد غلط کہہ سکتے ہیں، ہمارا پیر غلط کہہ سکتا ہے، ہمارے وڈیرے غلط کہہ سکتے ہیں. اسی کو اللہ نے آگے بیان کیا، فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. اور اللہ نے فرمایا کہ ان کافروں کو، ان گمراہ لوگوں کو، ان گم کردہ راہ لوگوں کو جب یہ کہا جائے کہ بھئی جو اللہ نے قرآن بھیجا ہے اس کی پیروی کرو، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ یہ طریقہ تو اللہ نے نہیں فرمایا، یہ جو تم قبروں پہ سجدہ کرتے ہو خدا نے نہیں فرمایا، تم جو تازیے نکالتے ہو خدا نے نہیں فرمایا، تم جو یہ روزے بنا کے پھرتے ہو گلی گلی میں جلوس نکال کے اللہ نے نہیں فرمایا،
تم یہ جناب کبھی کسی دلدل نکال دیتے ہو اور کبھی بتول نکال دیتے ہو اور کبھی زری نکال دیتے ہو, کبھی گیارہویں اور کبھی بارہویں بنا لیتے ہو, یہ اللہ نے نہیں کہا. وہ کہتے ہیں جناب کمال کرتے ہو, ہم تو اس طریقے پہ ہیں جو ہمارے باپ دادے کا طریقہ ہے. ہم اپنے باپ دادے کی بات کو چھوڑ دیں, ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں, یہ مدتوں سے ہوتا چلا آ رہا ہے. ہمارا دادا یہی کرتا تھا, ہمارا باپ یہی کرتا تھا, اور ان کا باپ یہی کرتا تھا. اور پھر باپ سے مراد یاد رکھو, ایک تو حقیقی باپ دادا ہے, اور ایک جو مرشد ہو, پیر ہو, بزرگ ہو, ان کو بھی باپ دادا سمجھا جاتا ہے کہ جی وہ بھی تو ہمارے مائی باپ ہیں, ہم تو جی ان کے کہنے پہ چلتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَأْكِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. اللہ نے فرمایا میرے مدنی یہ کیسی باتیں کرتی ہیں, نہ ان کے پاس کوئی اللہ کی طرف سے دلیل ہے, نہ ان کے پاس کوئی عقل کی دلیل ہے, نہ ان کے پاس کوئی کتاب کی دلیل ہے, صرف یہ کہنا کہ ہم اپنے باپ دادے کے طریقے پہ چل رہی ہیں. اگر ان کے باپ دادا نہ عقل والے ہوں نہ ہدایت والے ہوں, تو پھر بھی یہ ان کے طریقے پہ چل کے جیسے وہ گمراہ تھے اسی طرح گمراہ ہوں گے. اللہ نے فرمایا عجیب بات ہے, ایک آدمی کہے جی میرا باپ کرتا تھا. ابھی باپ اگر تمہارا جاہل تھا, اگر باپ تمہارا قرآن اور حدیث کو نہیں سمجھتا تھا, تو ایک آدمی جہالت کرتا رہا, تم بھی جہالت کرو گے, تم بھی اسی طرح جہالت میں پڑ جاؤ گے. اب اسی طرح پہلے دیکھو, پہلے دور میں یہ عالم ہوتا تھا کہ مثال کے طور پر باپ مر گیا تو بیٹا اپنی ماں سے شادی کر لیتا تھا, باپ مر گیا تو بیٹا تمام جائیداد لے لیتا تھا اور بہنوں کو حصہ نہیں دیتا تھا. اچھا اگر بیٹا نہ ہو, صرف بیٹیاں ہوں, تو جو چچا تھا یعنی مرنے والے کا بھائی, وہ ساری جائیداد اپنے قبضے میں لے لیتا تھا. کہتا ٹھیک ہے جی, لڑکیوں کا کیا تعلق ہے, یہ جائیداد مردوں کے لیے ہوتی ہے, لڑکیوں کے لیے تھوڑی جائیداد ہوتی ہے کہ وہ ہماری وارث بنے. تو اب کوئی کہے کہ دیکھو جی ہمارے تو باپ دادے کا یہی رواج ہے, جیسے آج بھی ہمارے مسلمان ملکوں میں بعض ایسی غلط غلط رسمیں چلی جا رہی ہیں, اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے بھئی اللہ کے قرآن میں کوئی حکم ہے, حضور پاک کی حدیث میں کوئی حکم, وہ کہتے ہیں جی باپ دادے کا یہی حکم, بھی باپ دادے کو ہم نے یہی دیکھا ہے وہ کرتے. یعنی آج آپ پوری دنیا کو مسئلہ سمجھائیں کہ جناب یہ انگوٹھے چومنا قرآن حدیث میں نہیں ہے, کہے گا ٹھیک ہے جی نہ ہو, ہمارا باپ کرتا تھا, ہمارا استاد جو تھا نا جس سے ہم نے پڑھا حضرت وہ بھی چومتے تھے, ہم نے جناب فلاں مولوی صاحب کو دیکھا تھا وہ بھی چومتا تھا, فلاں کو ہم نے دیکھا تھا وہ بھی چومتا تھا. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یہ کوئی دلیل نہیں ہوتی, دلیل تو وہ ہوتی ہے جو قرآن ہو, دلیل وہ ہے جو حدیث ہو, دلیل وہ ہو جو فطرت چیخ چیخ کے کہہ رہی ہو. جیسے میں نے کہا کہ آسمان میری قدرت کی دلیل ہے, کیوں کوئی ہے آسمان بنانے والا, کوئی ہے زمین بنانے والا, اگر ہے تو نکالو. انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, اللہ نے فرمایا ہم نے پیدا کیا کہ تم نے پیدا کیا ہے, اگر کسی اور نے پیدا کیا ہے تو ہمارے مقابلے پہ لے آؤ, وہ کہے کہ میں نے یہ زمین بنائی ہے. تو اللہ نے فرمایا ان کے پاس کوئی دلیل نہیں. لیکن اس آیت مبارک سے ایک بات سمجھ لیں کہ بعض حضرات جو ہیں ہمارے جو تقلید کے مخالف ہوتے ہیں نا, جی تقلید نہیں کرنی چاہیے, وہ ان آیات کو پڑھتے ہیں کہ دیکھو جی یہاں باپ دادے کے طریقے پہ چلنا یا بزرگوں کے طریقے پہ چلنا جو ہے یہ تقلید ہے, اور اسی کو تو اللہ نے شرک قرار دیا ہے, اور اسی کو تو اللہ نے حرام قرار دیا ہے. لیکن یاد رکھو یہ افراط و تفریط میں پڑنے والی بات ہے. یاد رکھو ایک ہے تقلید حق کی اور ایک ہے باطل. باطل کی تقلید میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ وہ کفر شرک ہے. اب دیکھیں نا کہ اسی قرآن کی آیت میں کیا لکھا ہے, اسی قرآن کو خدا کے لیے کوئی سمجھے. ایسی آیتیں جو اللہ نے کافروں کے لیے اور مشرکوں کے لیے اتاری ہے, تم ان کو مسلمانوں پہ چسپا نہ کیا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. اب آپ غور کریں, فرمایا وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ, یعنی ان کے باپ دادے میں عقل بھی نہیں اور ہدایت بھی, یعنی ہدایت پر بھی نہیں ہے اور عقل بھی نہیں ہے کہ بات کو سمجھ سکے اور مسئلے کو سمجھ سکے. تو اب نتیجہ کیا نکلا کہ اگر ماں باپ میں عقل بھی ہو اور ہدایت بھی ہو تو پھر ان کی بات ماننی, پھر تو ان کی بات ماننی جائز ہے. ان کی بات ماننی کب ناجائز ہے؟ جب عقل و ہدایت سے خالی ہوں. جیسے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وبالآخرۃ ہم کافرون,
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. حضرت اب یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے اس قوم کو ان کے طریقے کو چھوڑ دیا ہے جو کافر اور مشرک ہیں, میں تو ان کی اتباع کرتا ہوں جو میرے ماں باپ گزرے ہیں, حضرت ابراہیم, حضرت اسحاق, حضرت یعقوب. تو اگر ماں باپ یعنی پیغمبر تھے اور ہدایت والے تھے تو ان کی بات کا ماننا جو ہے وہ قابل مذمت نہیں ہوتا, کیونکہ اس کا تو ہمیں اللہ نے خود حکم دیا ہے کہ فسلوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, کہ اب ہر آدمی تو مقام مجتہد پہ نہیں پہنچ سکتا. اگر آپ مجتہد ہیں اور مقام اجتہاد پہ ہیں تو پھر آپ مجتہد بنیں, اور اگر آپ اس مقام پہ نہیں ہیں اور مسئلہ نہیں جانتے ہیں تو پھر مجتہدین سے پوچھنا ہوگا, علماء سے پوچھنا ہوگا, اور ان سے پوچھنے پر پھر بات کا عمل کرنا ہوگا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ کبھی اصل میں یہ ہوتا ہے کہ افراط و تفریط میں ہم اللہ کے قرآن کی وہ آیتیں جو اللہ نے کافروں کے لیے بھیجی ہیں ہم ان کو مسلمانوں پر بھی لگا دیتے ہیں, حالانکہ یہ بات غلط ہے. سیاق و سباق دیکھنا چاہیے, یعنی اول سے لے کر آخر تک آیات دیکھیں. استبر الذین اتبعوا من الذین اتبعوا, قیامت والے دن وہ بڑے اور چھوٹے ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جائیں گے. کون؟ کافر, یعنی اتباع کرنے والے اور اتباع کرانے والے وہاں بھی کافر تھے. وما هم بخارجین من النار, اور جہنم سے کبھی نہیں نکلیں گے. کون؟ کافر. اور اس کے بعد فرمایا لوگوں حلال و طیب کھاؤ, کن کو حکم تھا؟ مسلمانوں کو, اور ان لوگوں کو جو بتوں کے نام پہ اپنے جانور چھوڑ کے حرام کر لیتے تھے. یہاں بھی ذکر کافروں کا ہے. اور اس کے بعد بھی اللہ تبارک تعالی نے فرمایا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, اللہ پر ایسی باتیں کرنا جو اللہ نے نہیں فرمائی ہے, یہ بھی کافروں کا شیوا ہے. کوئی مسلمان اللہ پر ایسی بات کیسے کر سکتا ہے؟ اور اس کے بعد بھی اللہ نے فرمایا اذا قیل لهم اتبعوا, جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے کہ بھی تم ہمارے پاک پیغمبر کا کہنا مانو, تو یہ کہتے ہیں نہیں, ہم تو اپنے باپ دادا کے طریقے پر ہیں. تو لہذا یہ تمام آیات کا سیاق اور سباق جو ہے وہ کفار و مشرکین کے حق میں ہے. تو اب نتیجہ کیا نکلا کہ ہم اندھی تقلید جس میں کفر و شرک آ جائے, یا اندھی تقلید جس میں ہم باطل کی تقلید کریں, یا اندھی تقلید کہ اللہ کے قرآن احکام سارے مسائل کو چھوڑ کے ہم اس کے خلاف چلیں, اس کے حرام ہونے میں کسی کو شبہ نہیں ہے. باقی یہ بات ہے کہ ایک آدمی بےچارا جاہل ہے, وہ قرآن پڑھ ہی نہیں سکتا, یا قرآن تو پڑھ سکتا ہے لیکن اس سے جو مسائل نکلے ہیں وہ ان کو نہیں سمجھ سکتا, استنباط احکام نہیں کر سکتا, مسائل کی تفہیم نہیں کر سکتا. اس کے لیے حکم ہے کہ وہ کہاں جائے؟ فسألوا اہل الذکر, وہ قرآن والوں کے پاس جائے, وہ علم والوں کے پاس جا کے مسائل پوچھے اور ان کی پیروی کرے اور ان کے ساتھ چلے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جو سب سے بڑی عظیم فاتحہ سورت عطا فرمائی ہے, جو شافیہ بھی ہے, جو دعا بھی ہے, جو اللہ کی حمد و ثنا بھی ہے, جو اللہ کی وحدانیت کا بیان بھی ہے, جس میں نبوت و رسالت کا بیان بھی ہے, جس میں قیامت کا بیان بھی ہے, اس میں بھی ہمیں کیا سبق دیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم. یا اللہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت نصیب فرما. اور صراط مستقیم کن کی ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کے راستے پہ چلا جن پہ تو نے انعام کیا ہے. اور جن پہ تو نے انعام کیا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یعنی آپ اندازہ کریں پھر صرف نبی کافی تھا؟ آگے صدیقین یا شہداء اور صالحین کے ذکر کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ اس لیے سمجھ آیا کہ ہر آدمی تو نبی کی بات کو نہیں سمجھ سکتا, وہ لازمن کسی صدیق سے پوچھے گا, وہ لازمن بعض مسائل ایسے ہیں جو میدان جنگ سے تعلق رکھتے ہیں وہ شہداء سے معلوم ہوں گے, اور بعض تعلق ایسے ہیں جو ذکر و فکر و علم سے تعلق رکھتے ہیں وہ صالحین سے معلوم ہوں گے. اس لیے فرمایا کہ اللہ ہمیں ان کے راستوں پہ چلا. اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا, اور ان کی ان لوگوں کی ہی ہمیں معیت اور رفاقت نصیب فرما. تو اس لیے یاد رکھیں ائمہ مجتہدین کی تقلید یا ائمہ عربہ کی تقلید یہ نہیں کی جاتی کہ وہ قرآن کے نعوذ باللہ مخالف ہیں اور ہم ان کی تقلید کریں, نا, بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ کے قرآن و حدیث کو سمجھ کے ہمارے لیے مسائل کو آسان کر دیا ہے. اب جیسے دیکھیں کوئی آدمی حج کی کتاب لکھ کے آپ کو دے دے تو اس کا معنی یہ تو نہیں ہوتا کہ اب آپ اسی مولوی کی بات مان رہے ہیں,
بلکہ آپ نے کتاب تو مولوی کی لکھی ہوئی لی ہے، لیکن مولوی نے اس میں جو احکام نقل کیے ہیں وہ قرآن و سنت کے نقل کیے ہیں۔ تو اصل میں تو ہم اتباع اللہ اور اللہ کے رسول کی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو سمجھنے کے لیے بھی تو ہمیں کسی علم والے کی ضرورت ہوگی۔ اسی لیے یاد رکھیں کہ صحابہ کے زمانے میں بھی عالم تھا، جب حضور موجود تھے تو سرور کائنات خود موجود تھے، اور اس کے بعد دیکھیں قرات کا مسئلہ ہوتا، حضور نے فرمایا اقراؤکم ابی، ابی ابن کعب جو ہے وہ سب سے بڑا قاری ہے، اور آپ نے فرمایا قرآن کا مسئلہ ہے تو عبداللہ ابن عباس ہے، اور اس کے بعد تفقہ کا مسئلہ ہے تو عبداللہ ابن مسعود ہے، اور اسی طرح اگر قضا کے مسائل ہیں تو حضرت علی ہے، اسی طریقے سے مجموعی مسائل میں علم کی کوئی پہاڑ ہے تو حضرت صدیق ہے، اور امتیاز ما بین الحق والباطل ہے تو فاروق ہے، اور اس کے بعد میرے خلفائے راشدین میں حضرت عثمان ہے۔ تو اس زمانے میں بھی لوگ ان بڑے بڑے صحابہ سے مسائل جا کے پوچھتے تھے، قرآن کا مسئلہ ہوتا تو حبر قرآن کے پاس جاتے، حدیث کا مسئلہ ہوتا تو ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ جاتے، اور کوئی دین کے مسئلے میں تفقہ کا مسئلہ آ جاتا تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رجوع کرتے۔ اسی لیے آپ نے نہیں دیکھا کہ کتنی آیتیں ہیں اور کتنی احادیث رسول ہیں کہ صحابہ کی خدمت میں جب آئے لوگ اور انہوں نے آ کے پڑھا کہ یہ ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں تم نے تو سمجھا ہی نہیں، اس کا مقصد تو یہ ہے، اس کا مقصد یوں نہیں ہے جو تم نے سمجھا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق پہ چلنے کی توفیق دے اور حق والوں کے ساتھ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی اسلام پہ موت عطا فرمائے۔ کہتے ہیں جی کہ اگر کوئی آدمی مثلا 15 دن کی نیت نہیں کرتا، مقیم نہیں ہے یعنی مسافر ہے، تو اس کو سنتیں اور نفلیں، بھئی سنت اور نفل جو ہے ایک واضح بات ہے، جب اللہ نے فرض بھی 4 کے 2 کر دیے تو سنت نفل تو خود سمجھ لینا کہ معاف ہو گئی، جب فرض آدھا ہو گیا تو سنت نفل تو خود بخود معاف ہو گئے، باقی اگر کسی کے پاس وقت ہے پڑھنا چاہے تو منع نہیں، لیکن اللہ نے معاف کیا ہے تو رخصت سے فائدہ اٹھائیں۔ کہتا جی میں روزانہ جو ذکر تسبیح وغیرہ کرتا رہتا ہوں اس کو میں طواف میں کر لیا کروں، بالکل کوئی بات نہیں، طواف میں ہے ہی ذکر۔ اگر کسی آدمی نے مجھے شادی پہ دعوت دی اور اس کے گھر میں ڈھول بازے ہیں، تو یہ مسئلہ موجود ہے کہ شادی کی دعوت پہ جانا سنت ہے، لیکن اگر وہاں بدعات ہیں، منکرات ہیں، شریعت کے خلاف کام ہے تو نہ جائیں، پھر شرکت کرنی ضروری نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ اگر آپ شریک ہوں گے تو لازمی بات ہے کہ شریعت کے خلاف جو کام ہے ان کو رونق ملے گی اور آپ بھی اس میں مجرم بنیں گے۔ کہتے ہیں جی کہ اگر ہندوستان کے مسلمانوں کی فوج میں کوئی ملازم ہے، جنگ کرے، مسلمان سے لڑے، مسلمان سے نہ لڑے، لڑنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ حکم یہ ہوتا ہے کہ ہم حاکم کی ہر وہ بات مانیں گے جو اللہ رسول کے حکم کے مطابق ہو، اس لیے یاد رکھیں۔ اور آج کل تو وہاں بہت بڑا عذاب آیا ہوا ہے، دعا کریں اللہ مسلمانوں کی حفاظت کرے، اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو بچائے۔ یہ اللہ کی طرف سے تنبیہات ہوتی ہیں لیکن لوگ سمجھتے نہیں۔ آپ نے جو کچھ کشمیریوں کے ساتھ کیا ہے، کیا ان کی چیخیں عرش پہ نہیں جائیں گی؟ کیا ان کی فریاد تم لوگ مسلمان نہ سنو، نہ سنو لیکن خدا بھی نہیں سنے گا؟ تم نے جو کچھ کیا ہے مسلمانوں کی 500-500 عورتوں کو نکال کے عصمت دری کرنا اور مجموعی طور پہ یعنی گینگ ریپ کرنا اور ان کی فلمیں بنانا، تو آخر اللہ کے عذاب تو پھر آئیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو پکڑیں گے، چاہے تم پکڑو نہ پکڑو، خدا تو بدلہ کسی شکل میں لے گا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگ۔ اچھا، اور پھر جب عذاب آتا ہے، پھر آگ جب جلتی ہے تو سبز لکڑی بھی ساتھ جل جاتی ہے، آگ تو پھر آگ ہوتی ہے نا، پھر وہ یہ نہیں دیکھتی کہ اس کا گھر ہے، یہ اپنے کا گھر ہے یا پرائے کا گھر ہے۔ بہرحال دعا کریں اللہ مسلمانوں کی حفاظت کرے۔ کہتا ہے جی کہ بعض لوگ مکے میں رہتے ہیں، عمرہ بڑا کرتے ہیں لیکن فرض نماز نہیں پڑھتے، ایسے آدمی کے عمرے کا کوئی ثواب نہیں، ڈھیلے کے برابر بھی ثواب نہیں ہے، کیونکہ ایک امام کے نزدیک تو فرض نہ پڑھنے والا ہے ہی کافر، جب کافر ہے تو عمرہ کافر کو کرنے کا کیا فائدہ، اور باقی تینوں اماموں کے نزدیک بھی فاسق ہے اور ایسا کام کر رہا ہے جو اس کو کفر تک لے جانے والا ہے۔ یہی تو میں نے کہا نا، ہمارے ملک میں یہ سب سے بڑی مصیبت ہے کہ ہم مسجد کا بڑا احترام کرتے ہیں، دور سے گزرے تو مسجد کو سلام کرتے ہیں، کیا ہے بھائی یا آدمی، میں نے کہا کمال ہے جی، مسجد شریف تھی، مسجد شریف، اچھا ہے، اور جائے تو 100 فٹ دور جوتے اتار کے وہیں جناب صاف کر کے رکھیں گے، کیا مسجد شریف، نماز نہیں پڑھیں۔
ایسی تعظیم کا کوئی فائدہ نہیں، ایسی تعظیم اور ایسے اس طرح مکے میں رہنے کا عمرے کرنے کا کوئی دھیلے کا فائدہ بھی نہیں. قرآن کریم کی شان زیادہ ہے یا حضور کی؟ آپ سے قیامت میں یہ مسئلہ نہیں پوچھا جائے گا. حضور کی قرآن ہی نے تو میرے نبی کو نبی بنایا، جب تک قرآن نہیں اترا تو حضور نے نبوت کا اعلان کیا. بھئی 40 سال حضور پہ قرآن نہیں اترا، حضور نے کبھی کہا میں نبی ہوں؟ تو حضور کو رسالت کب ملی؟ جب اللہ کا قرآن اترا تو وہ اللہ کا کلام ہے. جب اللہ بڑا ہے تو ہر چیز بڑی ہے. اب اتنا لمبا جواب تو میں کیسے کروں؟ حضور نے فرمایا فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اسی حضور پاک نے فرمایا ہے کہ اذا قرأ الامام فانصتوا، جب امام پڑھے تو تم چپ کرو. اسی حضور نے فرمایا ہے کہ امام کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہے. بس بات ختم ہو گئی. وہاں بھی حدیث موجود ہے. زیادہ بحث کرنی ہے تو علماء سے جا کے علیحدگی میں بیٹھ کے مسائل کو سمجھیں. یہ رفع دین اور فاتحہ اور یہ جو فروعی مسائل ہیں نا جی، اس پہ لڑنے لڑانے کے لیے تمہارے ملک میں بہت مولوی ہیں، مجھے خدا کے لیے بخش. میں سب کو جو فاتحہ پڑھتے ہیں الحمدللہ قائل ہوں کہ نماز ہوتی ہے، جو نہیں پڑھتے الحمدللہ ان کی بھی نماز ہوتی ہے. یہ اعلیٰ اولا کے مسئلے ہیں، افضل غیر افضل کے مسئلے ہیں. یہ آج تک امت میں کوئی پیدا نہیں ہوا جس نے کہا کہ فلاں کی نہیں ہوتی اور فلاں کی ہوتی ہے. تو ایسے جھگڑوں میں بہت سارے مولوی آپ کو مل جائیں گے، مجھے خدا کے لیے بخش دیں اور آپ کسی دوسرے مولوی صاحب سے اپنا شوق پورا کر لیا کریں. میں تو اس کا قائل ہوں جو نماز نہیں پڑھتا اس کو اندر لے آؤ، جو پڑھ رہا ہے خدا کے لیے لڑا کے اس کو باہر نہ نکالو، اس کو محروم نہ کرو نمازوں سے. کیوں لوگوں کو نماز سے محروم کرتے ہو؟ کیوں لوگوں کے دماغوں میں ایسی مسئلے ڈالتے ہو کہ لوگ نماز پڑھنی چھوڑ جائیں؟ جو نماز پڑھ رہا ہے شکر کرو الحمدللہ، ثم الحمدللہ. اور جو نہیں پڑھتا سارے مولوی مل کے اس کو اندر لے آؤ. یہ اسی قسم کے مولوی ہوتے ہیں نا، وہ چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ بڑھتے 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 پھر کہیں پہنچ جاتے ہیں. اللہ پاک ہمیں فتنوں سے اور لڑائیوں سے بچائے. اگر کہتا ہے جی کہ کسی بدکار آدمی کو مثلا مر گیا اور جنت البقیع میں دفن کر دیا جائے، سوال جواب ہوگا؟ سوال جواب تو سب سے ہوگا، ہر مسلمان سے، ہر کافر سے. باقی اگر خاتمہ ایمان پہ ہوا ہے تو گناہوں کی معافی کی رحمت سے امید ہے. اگر خاتمہ ایمان پہ نہیں ہوا ہے تو مکے کے اندر بھی دفن کر دو، کوئی فائدہ نہیں. آخر دیکھو نا جی، جتنے کافر مرے ہیں حضور کے زمانے میں، حضور کے زمانے کے بعد کہاں دفن ہوئے؟ ان کو تمہارے ملک میں لے جاتے تھے یا سمندر میں ڈالاتے تھے یا مکے میں دفن ہوتے تھے؟ مکے میں دفن ہوتے تھے، جنت المعلیٰ میں دفن ہوتے تھے اور سیدھے جہنم میں جاتے تھے. اصل بات ہے خاتمہ ایمان پہ ہونا. دعا یہ کرو کہ خاتمہ ایمان پہ ہو. ایسے سوالات جو ہوں گے میں ان کے اندر جواب بھی نہیں دوں گا جو لڑنے لڑانے والے ہوں نا. مجھے یہ فتنے اچھے نہیں لگتے. لوگ شرک کر رہے ہیں، یہ ابھی لڑ رہے ہیں کہ ٹانگیں کتنی کھلی. لوگ قبروں پہ سجدے کر رہے ہیں. اچھا ایک آدمی رفع دین کرے اور قبر پہ سجدہ کرے، بخشا جائے گا؟ تو پہلے اس کی بنیاد ٹھیک کرو، جب وہ موحد بن جاؤ باقی مسئلے تم سمجھا دینا. آدھا کام اصل کام مجھے کرنے دو، یہ جو نہ کرنے والے کام ہے یہ تیرے ذمہ. اصل کام ہے ان کو توحید سکھاؤ. لوگ صحابہ کو گالیاں دے رہے ہیں اور تم ابھی تک اس میں ہو کہ زور سے آمین کہیں یا ایسا سے کہیں. زور سے کہو اللہ سنتا ہے، ایسا کہو اللہ سنتا ہے. سب ٹھیک ہے، اللہ سب کی قبول فرمائے. کہتے جی حضور پر جو سلام پڑھے جاتے ہیں حضور سنتے ہیں. ابو داؤد شریف میں صحیح حدیث ہے کہ جب روزے پہ سلام پڑھا جائے اللہ سناتے ہیں. چاند اور سورج چلتے ہیں، جب چاند اور سورج پہ جاؤں گا میں آپ کو آ کے خبر دوں گا. تین وتر تین پڑھو ٹھیک ہے، ایک دو پڑھ کے ایک پڑھو ٹھیک ہے. آدھی رات کو تہجد پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں. نماز اشراق سورج نکل کے جب نیزے کے برابر یعنی ایک رمح کے برابر آگے آ جائے پھر اشراق کی دو دو رکعت پڑھ لیں، چار رکعت. اور چاشت کہتے ہیں جب دھوپ اوپر آ جائے اور پاؤں جلنے لگے پھر وہ مست ہوتا ہے. حضور کے نو بیویاں موجود تھی، وہ نکاح میں تھی؟ ہاں تو نکاح میں تو تھی، باقی دو پہلے فوت ہو گئی، نو موجود تھی. حدیث میں جو طاعون کی وبا ہے، قرآن حدیث میں بھی ذکر آیا ہے، حضور نے فرمایا کہ جس ملک میں طاعون پھیلا ہو اس میں نہ جاؤ، اور اگر تم وہاں ہو تو پھر باہر بھی نہ نکلو تاکہ اور لوگوں کے لیے ایذا کا عذاب نہ بنو.
اگر تم باہر ہو تو پھر اندر بھی نہ جاؤ، یہ وبا ہے اور اس میں حدیثوں میں بھی ذکر موجود ہے. بہرحال دعا کرو اللہ مسلمانوں کو محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی جتنے کافر ہیں سب کو مار ڈالے، فلاح کر دے، کیونکہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالی، ہمارا تو ایمان ہے یہ لاکھ ایٹم بنائے، اللہ کا ایک مرض چھوٹا سا آئے گا سب بربادی ہو جائے گی. ایک چھوٹی سی بیماری بھیجی تو دماغ حیران ہو گیا، اب کہاں گئی طاقتیں اور کہاں گئی قوتیں اور کہاں گئے پرتھوی اور اگنی، چلاؤ نا پھر.